यीशु मसीह के अब्दी जलाली कदूस और पवित्र नाम में आप सबकी सलामती हो और शुक्रगुजारी करते हैं खुदावंद खुदा की कि हमेशा की तरह आज भी खुदा ने हमें ये मौका दिया कि हम खुदा की ज़ुरी में आएँ, झुकें, उसके नाम की तारीफ़ करें, हम्द करें और वो अपने कलाम के वसीला से हमसे बोले और बातचीत करे। तो मेरे अज़ीज़ों, ये शुक्रगुजारी है कि हम उसकी बातों को रोज़ सुनते हैं और उसकी बातों को रोज़ सुनकर अपनी ज़िंदगी में लेते हैं। बहुत सारे ज़िंदगियां, बहुत सारे बहन भाई घराने ऐसे हैं कि जो कलाम को नहीं सुन पाते, खुदा की बातों की तरफ नहीं ध्यान दे पाते और वो बहुत सारी बातों से, बरकतों से महरूम रह जाते हैं। तो ज़िंदा खुदा की ज़ुरी में हम कलाम अक़दस को आज सीखते हैं। पुराने अहदनामा में से होसिया नबी का सहीफ़ा और उसके 6 बाब की पहली आयत से अपने लिए सुनते हैं और बड़ी दलेरी, बड़े गौर से, ध्यान से सुनेंगे। यहाँ पर कलाम अक़दस में लिखा हुआ है, आओ हम खुदावंद की तरफ रजू करें, क्योंकि उसी ने फाड़ा है और वही हमको शिफा बख्शेगा। उसी ने मारा है और वही हमारी मरहम पट्टी करेगा। कलाम अक़दस के पढ़े, सुने, समझे और खोले जाने पर खुदा की बरकत है। आमीन। मेरे अज़ीज़ों, अक्सर औक़ात हम देखते हैं, हम सुनते भी हैं और रोज़ ये बात भी करते हैं कि जब हम कलाम सुनते हैं तो उसकी तरफ तवज्जो करनी चाहिए। और कलाम में लिखा भी है कि जो कलाम पर तवज्जो करता है वो भलाई को देखेगा। और यहाँ पर लिखा ये गया है कि आओ हम खुदावंद की तरफ रजू करें, क्योंकि उसी ने फाड़ा और वही हमको शिफा बख्शेगा। उसी ने मारा है और वही हमारी मरहम पट्टी करेगा। अब खुदा की तरफ रुजू करने के लिए अगर बेहतरी और भलाई चाहनी है और अगर हम चाहते हैं कि हमारी बेहतरी और भलाई और जो हमें ठेस लगी हुई है, जो हमें चोट लगी है, अगर कोई परेशानी आई हुई है, अगर कोई परेशानी का कोई चीज़ सबब बनी हुई है, तो हम जब रुजू करेंगे, रुजू करने के बाद जब खुदावंद की तरफ रुजू करेंगे तो वही हमारी उस हमारी शिफा को ढेलेगा और हमारी मरहम पट्टी करेगा और हमें तमाम तरह बातों से आज़ाद करेगा। अब रुजू लाने के लिए जो मतलब है, लफ्जी मतलब बनते हैं, वो है लौटना, पहली जगह पर वापस आना, हाजिर होना, राग़ब होना, गुजारिश करना, अपील करना, माइल होना, तवज्जो करना और मतवज्जा होना। अब यहाँ पर बताया ये गया है कि आओ हम खुदावंद की तरफ रुजू करें, यानी हम खुदावंद की तरफ लौटें और हम पहली जगह पर वापस आएं, हम हाजिर हों, हम राग़ब हों, गुजारिश करें, अपील करें, माइल हों, मतवज्जा हों। अब मतवज्जा होने के लिए, राग़ब होने के लिए, अपील करने के लिए, गुजारिश करने के लिए जिसकी तरफ मतवज्जा होना है वो खुदावंद है। आमीन, आमीन। और खुदावंद की तरफ मतवज्जा और रुजू लाने के वसीला से हमारी मुश्किलात हल होती हैं। और यीशु मसीह ने कलाम अक़दस में ये फरमाया कि ऐ बोझ के थके मांदे लोगों, सब मेरे पास आओ, मैं तुम्हें आराम दूंगा। अब यहाँ पर भी यीशु मसीह के इन अल्फाज के अंदर भी जो बात कही गई है उसके अंदर भी ये मिलता है कि रुजू हो, मतवज्जा हो। ऐ बोझ के थके मांदे लोगों, वो लोग जो बचे थके मांदे हैं और जो बोझों के नीचे हैं, जो परेशानियों के नीचे हैं और जो तरह तरह की मुश्किलात के नीचे हैं और मुश्किलातों ने और मुखालफतों ने और
ابلیس نے ان کو دبایا ہوا ہے. خداوند کہتا ہے کہ متوجہ ہو اے لوگوں جو بوجھ کے نیچے ہو, متوجہ ہو اور میری طرف مائل ہو اور میری طرف راغب ہو, میری طرف حاضر ہو کر سنو اور اپنے بوجھ مجھ پر ڈال دو کیونکہ مجھے تمہاری فکر ہے. اور یہاں پر بھی یہی بتایا جا رہا ہے کہ آؤ ہم خداوند کی طرف رجوع کریں, کیونکہ اگر مشکلات ہیں, اگر کوئی مسئلہ ہے تو وہی ہمیں ان سے شفا دے گا اور وہی ہماری مرہم پٹی کرے گا اور وہی ہمارا سہارا بنے گا. داؤد اس بارے میں کہتا ہے کہ خداوند میرا محکم قلعہ ہے, میرے چھپنے کی جگہ ہے, مضبوط چٹان ہے اور میری ڈھال ہے اور میری سپر ہے. جب مشکلات کی اور پریشانیوں کی انبار ہوتے ہیں, جب میں مشکلات کے اندر ہوتا ہوں, جب میں خطرے کے اندر ہوتا ہوں, جب دشمن مجھ پر چڑھائی کرتا ہے, جب میں پریشانی کے اندر اور فکر کے اندر ہوتا ہوں, جب فکروں کی کثرت مجھے ستاتی ہے, تو خداوند جو میرا اونچا برج ہے, میں اس اونچے برج اور محکم قلعے کے اندر بھاگ جاتا ہوں, اس میں پناہ لیتا ہوں. اس کے اندر مجھے سکون ملتا, پناہ ملتی ہے, سیفٹی ملتی ہے. اب ہم سیکھیں کہ آج جو کلیسیاؤں کا اور لوگوں کا حال ہے اس کی بڑی وجہ کیا ہے. کلیسیائیں اور لوگ, مسیحی زندگیاں آج جو بکھری پڑی ہیں اور آج جو اتنی دیر سے بھی چرچ کو اٹینڈ کرنے کے بعد بھی توبہ نہیں کر پاتے, اپنے آپ کو بدل نہیں پاتے اور زندگی سنورتی نہیں ہے اور زندگی ڈھلتی نہیں ہے اور خدا کی طرف آتی نہیں ہے, اس کی بڑی وجہ کیا. یہاں پر اسی صحیفہ میں سے 5ویں باب کی پہلی چند آیتوں سے پڑھتے ہیں, میں آپ کے لیے پڑھتا ہوں. لکھا ہے, اے کاہنوں یہ بات سنو, اے کاہنوں یہ بات سنو, اے بنی اسرائیل کان لگاؤ, اے بادشاہ کے گھرانے سنو, اسرائیل کے فتویٰ تم پر ہے کیونکہ تم مصفا میں پھندا اور تبور پر دام بنے ہو. باغی خون ریزی میں غرق ہیں لیکن میں ان سب کی تادیب کروں گا. میں افرایم کو جانتا ہوں اور اسرائیل بھی مجھ سے چھپا نہیں, کیونکہ اے افرایم تو نے بدکاری کی ہے, اسرائیل نجس ہوا, ان کے اعمال ان کو خدا کی طرف رجوع نہیں ہونے دیتے کیونکہ بدکاری کی روح ان میں موجود ہے اور وہ خداوند کو نہیں جانتے. اب وجہ کیا بتائی گئی ہے؟ سب سے پہلے کن کو متوجہ کیا گیا, کن کو رجوع لانے کے لیے کہا گیا؟ لکھا ہے اے کاہنوں, اے خادموں. یہ ساری بربادی کی وجہ کون ہے؟ سب سے اوپر جن کا نام لکھا ہوا ہے اے کاہنوں, اے خادموں, سکھانے والوں. لکھا ہے یہ بات سنو اے بنی اسرائیل کان لگاؤ, اے بادشاہ کے گھرانے سنو. اب بادشاہ کا گھرانہ بھی اسرائیل ہے, جیسے ہم نے پچھلے دنوں میں سیکھا ہے کہ خدا کہتا ہے کہ تم میری قوم اور شاہی کہانوں کا فرقہ ہو. اور اے بادشاہ کے گھرانوں, اے اسرائیل کے گھرانے سنو, اس لیے کہ فتویٰ تم پر ہے. فتویٰ اسرائیل پر ہے یعنی کلیسیا پر ہے, اور فتویٰ ہے کس کی وجہ سے؟ وہ ہے خادموں کی وجہ سے. وجہ کون ہے؟ کاہن ہے. اور فتویٰ ہے کس پر؟ اسرائیل پر, یعنی خدا کی قوم پر, خدا کے لوگوں پر اور کلیسیا پر. اور دیا کس نے ہے؟ خدا نے. اور فتویٰ کیا ہے؟ یہ ہے کیونکہ تم مصفا میں پھندا اور تبور پر دام بنے ہو, باغی خون ریزی میں غرق ہیں. اب جو خدا کو نہیں مانتے, جو کلام کو نہیں پڑھتے, جو چرچ میں نہیں جاتے, جو عبادت میں نہیں جاتے, جو توبہ نہیں کرتے, جنہوں نے خدا کے کلام کی طرف رجوع نہیں کیا, جنہوں نے توجہ نہیں کی اور جو واپس نہیں لوٹے, جو حاضر نہیں ہوئے, جنہوں نے خدا کے کلام کی طرف توجہ نہیں دی, وہ کیا ہیں؟ کس کی طرف مائل ہیں؟ خون ریزی میں غرق ہیں. ان کی زندگیاں, ان کے ہاتھ ایسے برے کاموں میں مبتلا ہیں
کہ جن سے بڑی بڑی بدکرداریاں رونما ہوتی ہیں اور خون ریزی اور خون بہانا اور لڑائی جھگڑے کرنا اور ایک دوسرے کو مار ڈالنے کی کوشش کرنا اور ایک دوسرے کو پھاڑنے کی کوشش کرنا، اور جب کبھی بات ہو تو کہنا کہ میں اس کو چھوڑوں گا ہی نہیں، میں اس کو مار دوں گا، اس کو ایسے کر دوں گا۔ اور لکھا ہوا ہے کہ جو ایسے ہیں، جو کلام کو نہیں جانتے، جو توجہ نہیں کرتے، جو رجوع نہیں لاتے، وہ کیا ہیں؟ باغی ہیں اور خون ریزی میں غرق ہے۔ ان کا کوئی حال نہیں ہے، ان کا کوئی پس منظر نہیں ہے، ان کو کوئی دیکھنے والا نہیں ہے، ان کو کوئی سمجھانے والا نہیں ہے، اور ان کو کوئی تدبیر کرنے والا نہیں ہے، ان کو کوئی تنبیہ کرنے والا نہیں ہے۔ وجہ کیا ہے؟ کہ ان کے سامنے، ان کی ہی گلیوں میں، انہی خادموں کے ممبر اور انہی خادموں کے رستے کے اندر، انہی گلیوں کے اندر، اسی محلے کے اندر لڑائیاں جھگڑے اور شراب اور نشے اور بد کرداریاں ہو رہی ہیں، اور وہ ذرا نہیں سوچتے کہ ہم ان کی تدبیر کریں، ان کو سمجھائیں اور ان کو تنبیہ کریں، اور ان کو ممبر جانتے ہوئے، اپنے خاندان جانتے ہوئے، خاندان نہ بھی ہو تو مسیح کلیسیا جانتے ہوئے ان کے پاس جائیں، ان کو کلام سنائیں، ان کو سمجھائیں کہ میرے بیٹوں، میرے بھائیوں، یہ ساری باتیں کلام کے خلاف ہیں اور تمہاری زندگی کے شاہنشاہ نہیں ہیں، کیونکہ تم ہو کون ہو؟ بادشاہ کے گھرانے کے لوگ ہو، تم بادشاہ کی قوم ہو، یہ کام تمہارے کرنے والے نہیں ہیں۔ اور لکھا ہے کہ وہ خون ریزی میں غرق ہیں، لیکن میں ان سب کی تدبیر کروں گا۔ میں افرایم کو جانتا ہوں اور اسرائیل مجھ سے چھپا نہیں۔ اب کلیسیا میں بہت سارے بہن بھائی ایسے ہیں، بہت ساری زندگی ایسی ہیں کہ جو برے کام تو کرتے ہیں، بری حرکتیں جو کرتے ہیں اور برے منصوبے، برے کاروبار تو کرتے ہیں، ان کا جو آمدن کا ذریعہ، ان کا جو پیسہ ہے وہ بلیک منی ہے، ان کے جو کاروبار کی ترتیب ہے وہ ایسی ہے کہ جس کے خرید و فروخت کی وجہ سے دوسرے گھرانے برباد ہو رہے ہیں اور گھرانوں کے اندر بربادی آ رہی ہے، گھرانے تباہ و برباد ہو رہے ہیں، اور جو پیسہ ان سے آتا ہے وہ بڑی دلیری سے چرچ میں آ کر کہتے ہیں لو جی میری دہائی کی۔ اب وہ اپنے بلیک منی کو چرچ میں آ کر خادم کو پکڑا کر وائٹ کرنے کی کوشش کرتے ہیں، لیکن وہ کہہ رہا ہے، یہاں پر لکھا ہے میں جانتا ہوں، افرایم کو بھی جانتا ہوں، اسرائیل کو بھی جانتا ہوں، کوئی مجھ سے چھپا نہیں ہے، اور میں جانتا ہوں کہ میرے گھر میں کون کیا لے کر آ رہا ہے، کس طرح سے آ رہا ہے، کیسی سوچ لے کر آ رہا ہے اور کس لیے آ رہا ہے، اس کے مقصد کیا ہے۔ خدا سے کوئی بھی چھپا نہیں ہے۔ ٹیم بے شک یا خادم بے شک نہ جانتا ہو کہ کوئی کیسے آ رہا ہے، کس لیے آ رہا ہے، کس مقصد سے آ رہا ہے، لیکن خدا سے کچھ بھی چھپا نہیں ہے۔ ہم نے پچھلے دنوں میں یہ مثال بھی سیکھی کہ 3 بندوں کو کہا گیا کہ یہ جانور لو اور ان کو وہاں پر ذبح کر کے لاؤ جہاں پر کوئی تم کو دیکھے نہ، اور سارے لے آئے ذبح کر کے۔ ایک بھائی کہتا ہے کہ یہ زندہ واپس لے لو، کیونکہ میں ہر جگہ پر گیا، ہر جگہ پر میں نے دیکھا، کوئی مجھے دیکھ نہیں رہا تھا لیکن خدا مجھے دیکھ رہا تھا۔ تو یہاں پر لکھا ہوا ہے خدا سے کچھ بھی چھپا نہیں ہے، کیونکہ اے افرایم تو نے بدکاری کی ہے۔ اب اس سے پوچھ لیں کہ بھائی تو نے یہ نشہ کیا ہے، تو نے یہ بد کرداری، میں نے تمہارے ہاتھ میں بوتل پکڑی تھی، وہ کہے گا نہیں بھائی مون تینوں پتا میں تے بڑی دیر دا چھڑ چھڑیا تھا، میں تو انج ویسے اپنے یاراں چ پھرنا وا، ویسے تر پھر لینا، لیکن میں کدی بوتل تے نہیں ہن پیتی، میں سگریٹ تے نہیں کدی پھڑیا، لیکن دیکھا بھی ہوتا ہے۔ لیکن کیا کہے گا؟ یہاں پر لکھا ہوا ہے کیونکہ اے افرایم تو نے بدکاری کی ہے، خدا جانتا ہے کی ہے، ثبوت مل گیا کی ہے۔ اسرائیل نجس ہوا، ناپاک ہوا، ان کے اعمال ان کو خدا کی طرف رجوع نہیں ہونے دیتے، کیونکہ بدکاری کی روح ان میں موجود ہے۔ اب بدکاری کی روح ان میں موجود ہے، وجہ کیا ہے؟ ناپاکی، نشے کی حالت اور خون ریزی میں شامل رہنا اور بد کرداریاں اور لڑائی جھگڑا، اور اسی وسیلہ سے وہ جو روح ہے، بدکاری کی روح ہے، ان پر قابض ہو جاتی ہے، ان پر قبضہ کر لیتی ہے۔ ہم نے یہ سیکھا ہوا جو زندگی خالی ہوتی ہے، جس زندگی پر خدا کا روح کا پیرا نہیں ہوتا، جو خدا کی ہاتھوں میں نہیں ہوتی، جو خدا کو نہیں جانتی، جو کلام کو نہیں پہچانتی، جو توبہ یافتہ نہیں ہوتی، وہ ایک خالی کھنڈر کی مانند ہے اور اس کے اندر آ کر ابلیس کا بسیرا ہوتا ہے۔ تو یہاں پر لکھا ہوا ہے کیونکہ
बदकारी की रूह उनमें मौजूद है। अब रूह बदकारी की उनमें कैसी आई है? उनके कामों की वजह से, उनकी बदकारियों और खून रेजियों और खिलाफ वर्जियों और घिनौनी बातों की वजह से बदकारी की रूह उनमें आ गई है और उनमें मौजूद है। और लिखा है और वो खुदावंद को नहीं जानते। उनके थोड़ा बहुत जो कसर थी कि वो कभी कभार खुदावंद को जान लेते, पहचान लेते, ਵੱਡੇ ਦਿਨ नमाज पढ़ लेंदे, चर्च आ जाते, दुआ कर लेंदे, वो भी जाती रही। वजह क्यों है? क्योंकि बदकारी की रूह उनमें मौजूद है और वो खुदा को भूल गए, खुदा को नहीं जानते। थोड़ी बहुत जो कसर थी वो भी जाती रही है। और उसकी सबसे बड़ी वजह फतवा ये क्यों जारी हुआ, फतवा ये क्यों दिया गया? उसकी वजह यह है कि कहा गया कि ऐ काहनो ये बात सुनो। और फतवा दिया खुदा ने, और दिया किया किस पर है? इसराइल के सारे घराने पर, कलीसिया पर, लोगों पर, खुदा के लोगों पर। मेरे चीजों, रुजू लाने के बाद जब हम रुजू ले आते हैं, जब हम लौट आते हैं, जब हम पहले की जगह पर वापस आ जाते हैं, जब हाजिर हो जाते हैं, जब राग़ब हो जाते हैं और गुजारिश और अपील करते हैं और खुदा से माफ़ी मांग लेते हैं, और जब हम खुदा से माफ़ी मांगने के बाद धुल जाते हैं, पाक हो जाते हैं, तो फिर ये सारी गलाजतें और सारे बंधन टूट जाते हैं। और फिर इन सारी बदकारियों की रूहों से और इन बुरी स्पिरिट्सों से और सारी बदकारदारियों की बुरी रूहों से आज़ाद होकर, खून रेजियों से आज़ाद होकर हम पाक साफ हो जाते हैं। हालेलुया। इसके लिए हम सीखें सैमुएल का पहला खत, पहला सैमुएल पुराने अहदनामा में 7 बाब की 3 आयत के अंदर। और लिखा है, और सैमुएल ने इस्राएल के सारे घराने से कहा, अगर तुम अपने सारे दिल से खुदावंद की तरफ रुजू लाते हो तो अजनबी देवताओं और इस्तारात को अपने बीच से दूर करो, खुदावंद के लिए अपने दिलों को मुस्तैद करके फकत उसी की इबादत करो और वो फिलिस्तियों के हाथ से तुमको रिहाई देगा। अब यहाँ पर हम देखते हैं कि जो गुलामी है फिलिस्तियों की, वहाँ उनमें से खुदा आज़ादी दे रहा है। और आज़ादी कैसे दे रहा है? और उसने अपने बंदा सैमुएल के जरिए से अपने लोगों को बताया कि इस्राएल के घराने, तू जो फतवे के नीचे आ चुका है, तुझ पर फतवा जारी हो चुका है और तू खून रेजियों और बद किरदारियों में गर्क हो चुका है। अब क्या कर कि सारे घराने से कहा गया, अगर तुम अपने सारे दिल से खुदावंद की तरफ रुजू लाते हो, खुदावंद की तरफ लौट आते हो, खुदावंद की तरफ गुजारिश करते हो, खुदावंद की तरफ अपील करते हो, माइल होते हो, राग़ब होते हो, हाजिर होते हो, तो फिर क्या होगा? फिर अजनबी देवताओं और इस्तारात को अपने बीच से दूर करो, खुदावंद के लिए अपने दिलों को मुस्तैद करके फकत उसी की इबादत करो और वो फिलिस्तियों के हाथ से तुमको रिहाई देगा। अब फिलिस्ती जो हैं वो गैर कौम है, वो बुत परस्त कौम है। और लिखा है कि इन्हीं खून रेजियों और बद किरदारियों की रूहों से खुदा तुमको आज़ाद करेगा। किस वसीला से? रुजू लाने से, रुजू करने से। जब हम रुजू कर लेते हैं, जब हम लौट आते हैं, जब पलट आते हैं, जब हम गौर कर लेते हैं, मुतवज्जा हो जाते हैं और समझ लेते हैं कि हमारी खून रेजियों, बद किरदारियों और हमारी तबाह बर्बादी की वजह क्या है, तो हम उससे जब छूट कर खुदा की तरफ मुतवज्जा जाते हैं तो फिर लिखा कि रहाई भी मिलती है। और ज़बूर 22 की 27 आयत को पढ़ते हैं तो उसके अंदर लिखा है, सारी दुनिया खुदावंद को याद करेगी। एक दिन ऐसा आएगा, एक वक्त ऐसा होगा कि जब सारी दुनिया के ऊपर खुदा की मनादी की बातें होंगी और सारी दुनिया निजात को पहचान लेगी। तो फिर क्या होगा कि सारी दुनिया खुदावंद को याद करेगी और उसकी तरफ रुजू लाएगी और कौमों के सब घराने तेरे हुजूर सजदा करेंगे। सारी दुनिया जब रुजू लाएगी, उसकी तरफ रुजू होगी, तो कौमों के सारे घराने, सारी कौमें, सारे। कल हमने सीखा कि जब इब्ने आदम का दुनिया में आना वापस होगा, जब वो अपने फरिश्तों और अपनी रूहानी फौजों के साथ आसमान पर से ज़ाहिर होकर वापस आएगा दुनिया की अदालत करने के लिए,
تو دنیا کی ہر ایک قوم اور مذہب اور رنگ نسل ہر ایک آنکھ اسے دیکھے گی اور وہ زمین پر عدالت کے لیے آ جائے گا اور ہر ایک جان چھاتی پیٹے گی اور توبہ کرنے کی کوشش کرے گی، بدلنے کی، اور روئے گی اور چلائے گی کہ مجھے توبہ کرنی ہے، میں بدلنا چاہتا ہوں۔ اور جہاں پر لکھا ہے کہ ساری دنیا خداوند کو یاد کرے گی اور اس کی طرف رجوع لائے گی اور قوموں کے سب گھرانے تیرے حضور سجدہ کریں گے۔ میرے عزیزو، کلام اقدس میں لکھا ہے خدا نے یسوع مسیح کو اتنا سر بلند کیا کہ اسے وہ نام بخشا جو سب ناموں سے اعلیٰ ہے، اور ہر ایک گھٹنا، ہر ایک سر جو ہے وہ اسی کے آگے جھکے گا اور اسی کو سجدہ کرے گا۔ اور 51 زبور کی 13 آیت کو پڑھتے ہیں، وہاں پر لکھا ہے تب میں خطا کاروں کو تیری راہیں سکھاؤں گا اور گنہگار تیری طرف رجوع کریں گے۔ جب میں خطا کاروں کے اندر، گناہ گاروں کے اندر، بد کرداروں کے اندر، خون ریز کرنے والوں کے اندر اور ان لوگوں کے اندر جو کلام کو نہیں جانتے، جو متوجہ نہیں ہوتے، جو خدا کے کلام کی طرف لوٹتے نہیں، جو غور نہیں کرتے، جو اس پر توجہ نہیں کرتے، جب ان کو میں تیرا کلام سناؤں گا تو پھر کیا ہوں گے؟ گناہ گار تیری طرف رجوع کریں گے۔ میرے کلام سنانے سے، میرے کلام کی منادی کرنے سے، لوگوں کے اندر جانے سے اور کلام کی باتیں سنانے سے، جب ان کو سناؤں گا توبہ اور نجات کی باتیں سناؤں گا تو پھر کیا ہوں گے؟ وہی گناہ گار تیری طرف رجوع کریں گے، کیونکہ اس کے لیے تھوڑی محنت کرنی پڑے گی۔ کل ہم نے سیکھا ہے کہ فصل کتنی ہے؟ بہت زیادہ ہے، مزدور کتنے ہیں؟ تھوڑے ہیں، اور وقت کتنا ہے؟ تھوڑا ہے۔ یسوع مسیح نے کل ہم نے سیکھا کہ لکھا ہے کہ کیونکہ بادشاہی نزدیک آ پہنچی ہے، نزدیک آ گئی ہے اور یسوع مسیح آنے والا ہے، تو اب فصل بہت زیادہ ہے، مزدور تھوڑے ہیں۔ اب مزدور بھرتی کر کے، مزدوروں کو تیار کرنے کے بعد کھیتوں کے اندر بھیج کر، کام کرنے کی ترغیب دے کر، جب وہ کلام کریں گے، کام کریں گے، لوگوں کو بتائیں گے تو پھر گناہ گار رجوع لائیں گے اور بدل جائیں گے۔ متی کی انجیل کے اندر 13 باب کی 15 آیت کو پڑھتے ہیں، آخری والا پڑھ کے۔ ہم نے ابھی جو پہلی آیت ہے، چھٹے باب کی پہلی ہی آیت کے پہلا حصہ ہے، اس پر غور کیا ہے۔ آؤ ہم خدا کی طرف رجوع کریں، کیونکہ اسی نے پڑھا، رجوع پر ہم بات کر رہے ہیں۔ 13 باب کی 15 آیت کو پڑھتے ہیں تو وہاں پر لکھا ہوا ہے کیونکہ اس امت کے دل پر چربی چھا گئی ہے۔ کس امت کے دل پر؟ اس یعنی جس کے بارے میں کلام ہو رہا ہے، اور کلام کس کے بارے میں ہو رہا ہے؟ اسرائیل کے گھرانے۔ اور اسرائیل کا گھرانہ کس کا گھرانہ ہے؟ خدا کا گھرانہ، خدا کے لوگ، مسیحی لوگ۔ اور لکھا ہے کیونکہ اس امت کے دل پر چربی چھا گئی ہے اور وہ کانوں سے اونچا سنتے ہیں۔ لوگ، خادمین، مبشران، ایلڈران، جتنی بھی چرچ کی ٹیمیں ہیں، وہ پکار کر، گلا پھاڑ پھاڑ کر روز لوگوں کو تعلیم دے رہے ہیں، روز بتا رہے ہیں، لوگ روز کہتے ہیں کہ اپنے آپ کو بدل لو، توبہ کر لو اور تبدیل ہو جاؤ۔ اور لکھا ہے کہ وہ کانوں سے اونچا سنتے ہیں۔ اتنا کلام سنایا گیا، رجوع نہیں ہے، غور نہیں، متوجہ نہیں ہوئے، غور نہیں کیا، سیکھا ہی نہیں، غور نہیں کیا اور باتوں پر دھیان نہیں لگایا۔ لکھا ہے کہ وہ کانوں سے کیا ہے؟ اونچا سنتے ہیں۔ کسی بہرے بندے کو جب آواز دی جائے تو جلدی سے ہماری وہ آواز نہیں سن پاتا، اس کے لیے ہمیں یہاں تو زور سے بولنا پڑے گا، یا اس کے کان میں جا کر آواز دینی پڑے گی، پھر اس کو پتا چلے گا کہ یہ مجھ سے کیا کہہ رہا ہے۔ اب خدا کا کلام کہتا ہے کہ ان کے دل پر تو چربی چھا گئی ہے، ان کے دل پر کوئی اثر نہیں ہو رہا، کوئی اثر نہیں ہو رہا کلام کا، کوئی باتیں ان کے دل پر اثر نہیں کر رہی، چوٹ نہیں لگا رہی، ان کے دل کے اندر سے ہو کر گزرتی نہیں ہے، اور وہ کانوں سے بھی اونچا سنتے ہیں۔ اتنی تعلیم و تربیت لیکن ان کو سمجھ نہیں آتی۔ یسوع مسیح نے بھی مجبوراً کہہ دیا، ابھی تک نہیں سمجھے، ابھی تک نہیں سمجھ آئی کہ وہ کون۔ اور لکھا ہے کہ وہ کانوں سے بھی اونچا سنتے ہیں اور انہوں نے اپنی آنکھیں بند کر لی۔ اب میرے عزیزو، ایک جو بندہ اندھا ہوتا ہے اس کی آنکھیں تو بند ہیں، وہ تو دیکھ نہیں سکتا، اس کو تو سہارے سے یا بتانے سے پتا چلے گا کہ
मैं किस जगह पर हूँ, क्या खा रहा हूँ, क्या मुझे दिया गया, कैसे मैंने कपड़े पहने हैं, कैसे मैंने जूते पहने हैं, मेरे कपड़े साफ हैं कि नहीं। लेकिन जो आंखें रखते हैं, जिनकी आंखें सही सलामत हैं, उन्होंने भी अपनी आंखें जानबूझकर बंद कर ली। वजह क्या है? ता ऐसा ना हो कि आंखों से मालूम करें और कानों से सुने और दिल से समझें और रजू लाएं और मैं उनको शिफा दूं। अब बात क्या समझ आ रही है कि अगर वो आंखें भी खुली रखेंगे, कान भी खुले रखेंगे, दिल पर चर्बी भी नहीं होगी, दिल से भी समझेंगे, कानों से भी सुनेंगे और समझेंगे और आंखों से भी देखेंगे, तवज्जो करेंगे, रजू लाएंगे, तो फिर खुदावंद का कलाम फरमाता है मैं उनको बख्शूंगा, मैं उनको शिफा दूंगा, मैं उनको रहा करूंगा, मैं उनको माफ करूंगा। लेकिन क्या है कि उन्होंने अपनी आंखें भी इसलिए बंद कर ली हैं, कानों से भी ऊंचा सुनते हैं, कान भी बंद कर लिए और दिल पर भी चर्बी छा गई है, ताकि ना सुने, ना रुजू लाएं और ना शिफा पाएं और ना छुड़ाए जाएं और ना आजाद किए जाएं। अब आजाद कौन किया जा रहा है? कान खुले रखने वाला। आजाद कौन किया जा रहा है? रिहा कौन किया जा रहा है? जिसकी आंखें खुली हुई हैं। और बचाया किसको जा रहा है? शिफा किसको दी जा रही है? निजात किसको दी जा रही है? दिल के, जिसके दिल पर चर्बी नहीं है, जिसका दिल खाली है और खुदा के रूह के लिए हमेशा तैयार रहता है, उसके लिए ये सारी बातें। तो यहां पर लिखा क्या मिला है? आओ हम खुदावंद की तरफ रुजू करें, क्योंकि उसी ने फाड़ा है और वही हमको शिफा बख्शेगा। और यहाँ आखिर में भी सीखते हैं कि जो रुजू करेंगे उनको छुड़ाया जाएगा, उनको शिफा दी जाएगी, उनको बख्शा जाएगा, उनको माफ किया जाएगा। और लिखा है रुजू करें क्योंकि उसी ने फाड़ा और वही हमको शिफा बख्शेगा, उसी ने मारा है और वही हमारी मरहम पट्टी करेगा। मेरे अजीजों, इससे बेहतर अगर हमारे जख्म लगते हैं जिस्म पर, जिस्मानी तौर पर हमें जख्म मिलते हैं, जब हमें चोट लगती है, हमें हमारे जख्म कट लग जाता है हमारे जिस्म पर, तो उस पर मरहम पट्टी करनी पड़ती है, उसको स्टिचेस लगाने पड़ते हैं और पट्टी करनी पड़ती है ताकि जख्म जो है वो जल्दी से जल्दी ठीक हो जाए। लेकिन रूहानी तौर पर अगर जख्म आए हुए हैं, रूहानी तौर पर हम जख्म आलूदा हैं और रूहानी तौर पर हमारे जिस्म पर फिंसियाँ और फोड़े हैं, तो उनको शिफा देने के लिए, उनको पाक साफ करने के लिए और उनको शिफा देने के लिए एक ही मरहम पट्टी है, और वो है खुदा के बेटे यीशु मसीह के खून की, लहू की मरहम पट्टी है, जो उनको मुकम्मल तौर पर धोकर साफ करेगा और पाक करेगा और शिफा बख्शेगा। जरूरी ये है, शिफा इसलिए आएगी, रिहाई इसलिए आएगी, छुड़ाया इसलिए जाएगा, आज़ाद इसलिए किया जाएगा जब हम रुजू लाएंगे। रुजू लाने से ही आज़ादी आती है, रिहाई मिलती है, शिफा मिलती है और खुदा के हुजूर से सलामती और निजात मिलती है। तो आए मेरे जिदों, आंखें बंद करते हैं, सरों को झुकाते हैं और आज के जिंदगी बख्श कलाम के सुने जाने के वसीला से जो कुछ हमने सुना, आज हम उसी के वसीला से अपनी अपनी जिंदगियों के लिए, अपने घरानों के लिए और ख़ास कर उन बहनों भाइयों के लिए, उन बेटे बेटियों के लिए जो खून रेजियों में और बद किरदारी की रूहों के अंदर गिरफ्तार हैं और बद किरदारियों के अंदर हैं, उन सब जिंदगियों के लिए ईमानदार होते हुए खास कर सब अपने लबों को खोलकर अपना अपना हिस्सा उनकी शिफायत के लिए खुदा की ज़ुरी में डालेंगे और कहेंगे खुदा से कि खुदा ऐसे बहन भाइयों को तब्दील कर, वो भी रुजू ले आए, वो भी राग़ब हो जाएं, वो भी रुजू ले आए, मुतवज्जा हो जाएं, ताकि आज़ाद किए जाएं, ताकि छुड़ाए जाएं, ताकि आज़ाद उनको शिफा बख्शी जाए, उनको धोया जाए, उनको पाक किया जाए। तेरा शुक्र, तेरी शुक्र गुजारी, तेरा शुक्र, तेरी तारीफ, हालेलुया, तेरा शुक्र। हमारी जिंदगी में जिनके दिलों पर नहीं देखा, उन सारी सोचों पर, उन जिंदगियों पर तेरा कलाम